अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, सियासी डेडलॉक बरकरार तो है, लेकिन क्या मुज़ाकरात या इस निजाम के आगे बढ़ने की कुंजी अचकजई साहब के हाथ में है? कुछ इस तरह के शवाहिद मिल तो रहे हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद हुकूमत या अपोजिशन, मौलाना ने किसी का इंतखाब करना है, वो किसका इंतखाब करेंगे? जाहिर सी बात है एक सियासी डिसीजन भी होगा और आगे की जो सियासत है फ्यूचरिस्टिक, उस पर भी ये मुनसर होगा। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम इस पर बात करेंगे। आखिर में हॉकी टीम उधार टिकटों पर गई है। हमने कल इस हवाले से एक स्टोरी की थी। स्पोर्ट्स बोर्ड इसकी तरदीद करता है। आज उनका हम वर्जन पेश करेंगे और जानेंगे कि वो क्या कहते हैं इस पूरे मामले के अंदर। आगाज करते हैं। सियासी डेडलॉक जो है इस वक्त मुल्क के अंदर बरकरार, लेकिन क्या इस पूरे निजाम को आगे बढ़ाने और इस गुंजल को खत्म करने की इस वक्त जो सुलझाने की कुंजी है, क्या वो अचकजई साहब के पास है? हमने देखा कि इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही मुतअद्दिद मकामात पर उनकी लीडरशिप उन्हें मैंडेट दे चुकी है। जरा सुनिए कि तहरीक इंसाफ ने जो कॉन्फिडेंस अचकजई साहब की पर्सनैलिटी में, उनकी शख्सियत में दिखाया, उस हवाले से वो क्या कहते हैं। ये मैसेज खान साहब से अप्रूव होकर के आया था। उन्होंने कहा था वो बिल्कुल जरूर कर ले, हमारी तरफ से परमिशन है। यही कह दिया था कि अगर महमूद खान अचकजई साहब कोई प्रपोजल लेके आते हैं तो हम उनको कंसिडर करेंगे। मिसट्रस्ट नहीं है, महमूद खान अचकजई के पास फुल अथॉरिटी है। हमारे अलायंस के चेयरमैन जनाब महमूद अचकजई साहब, वो किसी से अलायंस के प्लेटफॉर्म से बातचीत करना चाहते हैं, वो बिल्कुल करें। ये इनिशिएटिव अचकजई साहब का अपना है। उन्होंने हमारे साथ बात की और उन्होंने कहा कि खान साहब से पूछ कि अगर मैं इनिशिएटिव लूँ तो क्या उसको तो कोई इतराज नहीं होगा। तो हमने खान साहब से राबिता करके उससे उसकी विलिंगनेस दी। उसने कहा कि अलायंस के तौर पर अचकजई साहब करते तो उसका हमें इस पर कोई इतराज नहीं है। अब से कुछ देर पहले पार्लियामेंट में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए महमूद अचकजई साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि हुकूमत की तरफ से उनसे राब्ता किया गया है। राना सनाउल्लाह साहब ने उनसे राब्ता किया है और इस बात की चूंकि तस्दीक हो गई है और इस हवाले से हमारे ही शो में मुख्तलिफ औकात पे इस बात पे अग्री कर चुकी है गवर्नमेंट कि उनके राब्ते अभी भी बहाल हैं, मौलाना फजल रहमान साहब से भी और अचकजई साहब से भी। सुनिए, अचकजई साहब के साथ अभी भी आप लोगों के राब्ते हैं? मौलाना फजल रहमान साहब हो गए, अचकजई साहब हो गए, मैंगल साहब हो गए, उनके साथ हमारे राब्ते कभी टूटे ही नहीं। अचकजई साहब की पर्सनालिटी बहुत दिलचस्प है। फ्रिंजेस पे वो जरूर रहते हैं, लेकिन मुल्क के अंदर कई अहम इत्तेहाद बनाने और उनमें फाल किरदार अदा करने में वो पेश रहे हैं। अभी अगर हम देखें तो 2024 का एक सियासी इत्तेहाद है अपोजिशन का, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान। अचकजई साहब जो हैं उसका एक बड़ा फाल हिस्सा है, बल्कि अगर कोई आगे मुज़ाकरात होने हैं तो बज़ाहिर ये लगता है कि उनकी शख्सियत के ऊपर सबको एक तरह से एक कॉन्फिडेंस होगा। 2020 में जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट अलमशहूर PDM बनी तो उस वक्त भी अपोजिशन के इत्तेहाद के अंदर अचकजई साहब थे। फिर हमें देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, गवर्नमेंट तब्दील की गई। लेकिन 2008 में भी बड़ा ही दिलचस्प एक इत्तेहाद बना था। ऑल पार्टीज डेमोक्रेटिक मूवमेंट APDM थी और APDM मुशर्रफ के खिलाफ उस वक्त बनाया गया था। 32 जमातों का इत्तेहाद था जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी थे, इमरान खान साहब भी थे, मौलाना फजल रहमान साहब भी थे, महमूद अचकजई और असफंदियार वली खान शामिल भी थे। ये उनके लिए हिस्ट्री लेसन है जिनकी सियासत शायद 2018 या 2014 से शुरू होती है। उससे पहले भी इस मुल्क के अंदर बड़ी सियासी जिद्दोजहदें लोगों ने की हैं, जो जिनके आपस में नजरियाती इख्तलाफात थे, फिर भी वो मुख्तलिफ इशूज के लिए एक ही छत के नीचे आए। इत्तेहाद बने भी, इत्तेहाद टूटे भी, इत्तेहाद में बिट्रेयल भी हुए। इसमें जो नवाज शरीफ साहब थे उन्होंने इंतखाबात में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया था। बाकी जो जमातें थी खासतौर पर तहरीक इंसाफ, फिर उनको बॉयकॉट करना पड़ गया था। सो मुज़ाकरात के हवाले से फिर भी क्लैरिटी नहीं है और उसकी वजह यह कि हर जमात के अंदर बिल्कुल जैसे एक्सपेक्टेड होता है मुख्तलिफ सोच है। PMLN भी मुज़ाकरात के बारे में बटी हुई है। एक विंग है वो कहता है कि मुज़ाकरात तो होने चाहिए, एक विंग कहता है कि बिल्कुल मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। जरा दोनों का फर्क और मौक़िफ़ सुनिए। हम हाथ आज भी इनकी तरफ बढ़ाते हैं, हाथ मिलाएं। यहां हाउस के अंदर छोड़ दें सियासत को। मैंने कहा पाकिस्तान एक पार्टी है, पाकिस्तान के लिए आए, ये भी बैठे, हम भी बैठे। हम इनके साथ बैठने को तैयार हैं। वो सिर्फ हमें कह दे कि जी हमें अप्रोच करें, हम उनको अप्रोच कर लें। मेरी जमात की तरफ से या मेरी लीडर की तरफ से इस बातचीत में कोई इनकार नहीं होगा या वो पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन ये रास्ता तो डायलॉग का खोलना पड़ेगा ना, बैठ के बात तो करनी पड़ेगी, तो एतमाद होगा, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग तो करनी पड़ेगी ना, गुफ्तगू के जरिए ही होगी। हर पॉलिटिकल फोर्स से
سے آپ کو بات کرنا ہوگی مگر ریاست پہ حملہ کرنے والے سے بات نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب اور ان کا طرز سیاست، اس کے ساتھ مذاکرات اس وقت تک نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ 9 مئی کے اوپر قوم سے اور ہمارے قومی سلامتی کے اداروں سے معافی نہیں مانگتے. آپ چاہتے ہیں کہ مذاکرات پی ٹی اے کے ساتھ ہونے چاہیے یا نہیں ہونے چاہیے؟ ایسی ہی جو کنفیوژن ہے، یا چلے کنفیوژن کو تھوڑا سا اور ٹون ڈاؤن کر لیتے، ڈفرنس آف اوپینین سیاسی جماعتوں میں ایسا ہوتا ہے، سب ایک ہی راگ میں نہیں گا سکتے. تو تحریک انصاف کے اندر بھی سوچ مختلف ہے بات کرنے کے حوالے سے. ظاہر سی بات ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے حکومت کا اس وقت. تحریک انصاف کے اوپر اعتماد نہیں ہے، تحریک انصاف کا حکومت کو اعتماد نہیں ہے، اور دونوں کا مل کر کسی کے اوپر بھی اس وقت اعتماد نہیں ہے. تحریک انصاف اس حوالے سے اپنے جو کنسرنز ہیں ان کو کیسے پیش کرتی رہی ہے مذاکرات کے حق میں اور مذاکرات کے خلاف؟ ذرا سنیں. الائنس کے چیئرمین جناب محمود خان اچکزئی صاحب، وہ کسی سے الائنس کے پلیٹ فارم سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں وہ بالکل کریں. ہمارا ڈائیلاگ کا جو بیانیہ ہے وہ ڈائیلاگ آج بھی کنٹینیو کرے گا، اور ہم انشاءاللہ تعالی اب ڈائیلاگ اتحاد کے بیس پہ بھی محمود خان اچکزئی کے سربراہی میں اپنا ڈائیلاگ کنٹینیو کریں گے. آج خان صاحب نے اس کی بھی اجازت دی. ہماری کنٹینشن پہلے دن سے یہی رہی ہوئی ہے کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے، یہ صرف ممیز ہیں، ڈمیز ہیں، اور ان کی تنابیں کہیں اور سے ہلائی جاتی ہیں اور یہ اس کے مطابق ناچتے ہیں. بڑی کلیئرلی انہوں نے بڑے بلنٹ الفاظ میں یہ کہا ہے کہ جی ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ ان 3 پولیٹیکل پارٹی سے ہم کسی سٹیج کے اوپر بھی نیگوشیٹ کریں. سو اس سلسلے میں اگر کوئی ایمبیگوٹی تھی تو وہ دور ہو جانی چاہیے کل کی میٹنگ کے بعد. اس کو تو ہم لیجیٹیمیٹ تصور سمجھتے نہیں ہیں. ان کے ساتھ بات کرنا ہم اپنے موقف کے ساتھ جو ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے موقف سے پیچھے ہٹتے ہیں. سو پرابلم یہ ہے کہ اس وقت بات کرے گا کس سے اور کون اس کا گارنٹر ہوگا. اس حوالے سے کس کے پاس اس وقت اتنی لیجیٹمیسی ہے کہ مذاکرات کو آگے لے کے بڑھا سکے. پروگرام کے پہلے سے میں اس پہ بات کریں گے. بیرسٹر دانیال چودھری صاحب ہمارے ساتھ ہیں، رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز. اس کے علاوہ زین قریشی صاحب، رہنما پاکستان تحریک انصاف، ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ. زین صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں. اچکزئی صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے رپورٹرز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے ان سے رابطہ کیا ہے. چونکہ وہ آپ کے ساتھ اتحاد میں شامل ہے تو یہ آپ کو کنوے کیا گیا یا یہ آپ کو بھی خبروں سے ہی پتا چلے گا اس وقت جب یہ خبر سامنے آئے گی؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریہ، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کروں گا، آپ نے شو میں دعوت دی. آپ نے جیسے اپنے انٹرو میں بتا دیا اور آپ نے میری پارٹی کی قیادت کا اس کے اوپر ویو پوائنٹ بھی سنا دیا. جو ہماری تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے، جو کہ ایک پلیٹ فارم ہم نے میسر کیا تھا 6 جماعتوں کو، جس کے اوپر ہم جو ہمارا اسٹولن مینڈیٹ ہے اس کی بات کر سکیں، اس کے اندر ہم نے محمود خان اچکزئی صاحب کو اس کا بانی اور اس کا لیڈنگ فورس الیکٹ کیا تھا، اور اسی ضمن میں ہم نے ان کو یہ لیوے بھی دیا تھا کہ وہ جو ہے انگیجمنٹ اگر کوئی ہوتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کر سکتے ہیں. وہ ہمیں پھر اپنا فیڈ بیک دیں گے اور اس کے اوپر پھر مزید گفتگو ہو سکتی ہے. تو اگر آج رانا ثناء اللہ صاحب نے، میرے علم میں فرینکلی اسپیکنگ ابھی تک نہیں ایک ایسی میٹنگ ہوئی ہے، بٹ آبویسلی کور کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے اور جب ہمارے ڈیو پروسیس کے تھرو ہمیں انفارمیشن ملتی ہے، اگر ایسا کچھ ہوا بھی ہے تو یہ مینڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے محمود خان اچکزئی صاحب کو دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، مینڈیٹ دیا ہوا ہے، لیکن آپ لوگوں کا نظریے میں فرق ہے. آپ مقتدرہ سے بات کرنا چاہتے ہیں، کئی دفعہ ریپیٹڈلی آپ یہ کہہ چکے ہیں کہ آپ مقتدرہ سے بات کرنا چاہتے ہیں. اچکزئی صاحب ان سے بات نہیں کرنا چاہتے، وہ سیاستدانوں سے بات کرنا چاہتے ہیں. جن سیاستدانوں سے اچکزئی صاحب بات کرنا چاہتے ہیں آپ سمجھتے ہیں ان کے پاس اختیار نہیں ہے. سو شاید آپ کی دونوں کا نظریہ سیم ہو، لیکن بات کس سے کرنی ہے اس پہ بڑے. اچھا ماریہ، اس پہ میں آپ کو اپنا پوائنٹ آف ویو بڑا کلیئر کر دیتا ہوں. آپ ویریس فرق ٹائم لائنز کو ہم کنفیوز کر رہے ہیں. ہم نے یہ ہمیشہ کہا ہے کہ ہم ایک جمہوری قوت ہے، ہم جمہوری فورسز سے بات کرنا چاہتے ہیں. ہم نے مطالبہ رکھا حکومت وقت کے آگے کہ ابھی یہاں پہ بات ہوئی، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کی بات ہوئی، ابھی آپ نے غالباً جو سنایا ایس اقبال کا یا جس کا بھی آپ نے ابھی بیان سنایا، تو وہاں پہ سی بی ایمز کی بات ہوئی. تو ہم نے بھی یہ کہا کہ 2 اچھے سی بی ایم ہوں کہ 8 فروری کو ہونے والے الیکشن کے اوپر ایک کمیشن بن جائے اور 9 مئی کے ثانیے کے اوپر بھی ایک کمیشن بن جائے. اب ایسے اقبال صاحب کہہ رہے تھے کہ جی 9 مئی کی جب تک ایک بلینکٹ اپالوجی یہ نہیں کریں گے ان سے کوئی بات نہیں ہو سکتی، ریاست پر حملہ کرنے والوں سے کوئی بات نہیں ہو سکتی. میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، ریاست پر حملہ کرنے والے کسی شخص سے آپ کی بات نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہمارا ماننا یہ ہے کہ ہم نے ریاست پہ حملہ نہیں کیا،
हमें 9 मई के केसेस के अंदर आज साल हो गया, आपने पाबंद सिरासत हमारे कायदीन कारकुनान को रखा हुआ है, प्रोसिक्यूट आप नहीं कर पा रहे हैं, सबूत आप नहीं ला पा रहे हैं, हमें आप कहते हैं वीडियोज आपके पास मौजूद है, इररिफ्यूटेबल एविडेंस आपके पास मौजूद है, लेकिन मंजर आम पे कुछ नहीं आ रहा। लेकिन जैन साहब ये फिर भी कंप्लीट, जिस बंदे ने 9 मई का घिनौना सानिया जो किया है उसको कैफे के दार तक लाएं, उसको सजा दें, लेकिन 9 मई को आप एक बयानिया नहीं बना सकते, उसकी आड़ में आकर आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को जो है कायदीन और कारकुनान को 1 साल के लिए जेलों में बंद नहीं कर सकते। लेकिन जैसा मुझे लगता है कि सिर्फ और सिर्फ नहीं पहले मुझे लगता है कि सिर्फ बात अगर नहीं हो सकती ना तो इस मुद्दे के ऊपर बात नहीं हो सकती। और इसमें भी जो ये स्कूल ऑफ थॉट है जो कहते हैं पहले माफी मांगे 9 मई, वो भी एक मैक्सिमलिस्ट अप्रोच है। कहीं ना कहीं डव्स भी हैं जो कहते हैं कि बीच का रास्ता निकालना पड़ेगा, लेकिन बहुत सारे मामलात के अंदर आप लोग बैठकर बात की भी है, वर्केबल सोल्यूशन बनाया भी है, कमेटियों के अंदर जाना था तो ही बैठकर किया, पंजाब की सेनेट की सीटों के ऊपर मामला करना था, बैठकर आपने फामो तफहीम से तय किया, तो करने की गुंजाइश भी है, कैपेसिटी भी है, करना नहीं है, ये फर्क है। नहीं तो मारिया फिर यहाँ फिर वही बात आ जाती है, पॉइंट ऑफ में अर्लियर कि जब हम टॉक शो में बैठते हैं, आप जब उसको प्रेजेंट करते हैं या हम अपना मौके प्रेजेंट करते हैं, तो उसमें भी जरूरी है कि हम इसमें डिफरेंशिएट करें। अगर हम एक्सट्रीम्स दोनों साइडों की लेंगे तो बात कहीं भी नहीं जाएगी। जैसे आपने कहा कि डव्स और हॉक्स दोनों साइड पे हैं, और अगर आप डव्स की बात करेंगे तो कोई बीच का रास्ता निकल आएगा। उस बीच के रास्ते को निकालने के लिए हमने महमूद खान अचकजई साहब को एम्पावर किया है, तो अगर ऐसा बीच का रास्ता निकलता है बहुत अच्छी बात है, बट इसमें कोई कबाहत नहीं होनी चाहिए। ये मेरा जाती मानना है कि हुकूमत को इसमें कोई इतराज नहीं होना चाहिए कि 8 फरवरी के इलेक्शन पे और 9 मई के सामने के ऊपर अगर कमीशन बन जाए और दूध का दूध पानी का पानी हो जाए और एक बेस लाइन सेट हो जाए सबके लिए, उसके बाद फिर जो भी कॉन्फ्रेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं और जो भी हमारे गुफ्तगू है उसके बाद वहां से बिल्ड की जा सकती है। सो बीच का रास्ता ये है, पहले कमीशन बनाया जाए, ये है पहले, इधर से बीच के रास्ते का आगाज होता है या बीच के रास्ते की और भी कुछ लवाजमात है? नहीं, मेरे ख्याल से इट्स अ गुड प्लेस टू स्टार्ट, क्योंकि वही आपको देखिए ना, वो जो उनका डव है, जो उनका हॉक है, सॉरी, वो कह रहा है कि जी किसी सूरत इनसे बात नहीं करेंगे। जो हमारा हॉक है वो कहता है कि जी जब तक इसके ऊपर बात नहीं होगी, जब तक हमें हमारा मैंडेट वापस नहीं होगा तो बात नहीं होगी। तो इन दोनों एक्सट्रीम्स का बीच का रास्ता ये है कि एक फैक्ट फाइंडिंग हो जाए, मुल्क और कौम के सामने हकायक आ जाए, पता चल अब क्या होगा। मिसाल के तौर पर 8 फरवरी की आप बात कर लेते हैं, 8 फरवरी के इलेक्शन की बात कर लेते हैं। हमारा मौक़िफ़ उसके ऊपर है कि हमारा मैंडेट चुराया गया। मुस्लिम लीग नून का शायद उसमें मौक़िफ़ होगा कि नहीं जी मैंडेट नहीं चुराया गया। जब कमीशन बनेगा, कमीशन दो में से एक चीजें करेगा ना, या हमारे मौक़िफ़ की तायीद कर देगा या उनके मौक़िफ़ की तायीद कर देगा, या वो सही होंगे और वो कहेंगे कि नहीं जी देखो हर चीज साफ शफाफ हुई है, जो फॉर्म 45 हमने आपको दिखाए हैं वही हकीकत है, या हमारा मौक़िफ़ हो जाएगा। तो पॉइंट इज कि ये शुरुआत कहीं तो करें ना, इस कहानी को आगे चलाएं। जब ये कहानी आगे चलेगी इसी में से रास्ते निकलेंगे। हाँ, लेकिन जो कहानी आगे चलानी है ना उसके अंदर उसके बड़े फेसेट्स हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने देखा कि मौलाना फजल रहमान साहब से हुकूमत भी राब्ते में है, जाहिर सी बात है उनको वो वोट चाहिए हैं आगे जो भी उन्होंने कानून साजी करने के लिए। आप लोगों की बातचीत तगड़ी है, आप लोग को इस बात पे यकीन है कि मौलाना साहब आपके साथ ही होंगे, आपके साथ ही देंगे, खासतौर पे पार्लिमानी सियासत के अंदर? बिकॉज बहुत सारे मुकामात पे हमने देखा कि नजरियाती तौर पे वो आपके साथ होते हैं, लेकिन फॉर एग्जांपल सुप्रीम कोर्ट पे जाके मखसूस नशिस्तों में वो आपके साथ नहीं होते हैं, बहुत सारे और इश्यूज के ऊपर वो आपके साथ नहीं होते हैं। देखें, हमारे पास देने को उनको सिर्फ एक असूली मौकिफ है और हक और सच का राह है। हुकूमत के पास देने को उनको और बहुत कुछ है। तो यकीनन हुकूमत उन पर डोरे डाल रही है और हुकूमत उनको वू ओवर करने की कोशिश कर रही है, लेकिन मेरे समझने में मौलाना फजल रहमान एक बड़े जीरक सियासतदान है, बड़े सीनियर सियासतदान है और हर चीज को हमसे शायद बेहतर ही समझते हैं। उम्मीद ये है कि वो मुल्क और कौम की जिस चीज में बेहतरी है वही करेंगे और फिलहाल ऐसा ही हुआ है। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि सदर आसिफ जरदारी साहब उनके पास गए और मेरे ख्याल से वो नहीं अचीव कर पाए जो वो करने गए थे, इसलिए फिर वजीर आजम को जाना पड़ा। एंड माई अंडरस्टैंडिंग इज कि वजीर आजम भी जो है खातिर खा कोई ब्रेक थ्रू नहीं कर पाए, तो मौलाना फिलहाल तो अपने मौके पे डटे हुए। हाँ, लेकिन वो उनको और भी कुछ चाहिए ना, सेनेट की सीटें चाहिए। मतलब इतना भी सीधा मामला नहीं कि अब खाली वहां पे उसूली मौकफ देंगे। इट्स गिव एंड टेक, ये सियासत है, उनको सेनेट की सीटें भी चाहिए ना, तो उस पर आप सोच लिया आपने अभी? लाइक आई सेड, वो मौलाना ने अपना फैसला बेहतर करना है और बेहतर समझते हैं वो क्या करेंगे। बट हमारा मौकिफ डे वन से यही रहा है कि क्योंकि तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन के ऊपर एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसपे हम सबका कॉमन गोल है जो कि स्टोलन मैंडेट की बात है, तो हम तो मौलाना को वो ऑफर करें कि आए हमारे साथ, हमारी सफ़ों में इजाफा करें, हमारी ताकत में इजाफा करें और इस मुल्क को जिस किस्म की इंटरवेंशन होती हैं और जिस किस्म की इलिजिटिमेट हुकूमतें बनती हैं उससे वंस एंड फॉर ऑल हम सब निजात पाएं।
ٹھیک ہے، اس دوران ہمیں بیرسٹر دانیال چودھری صاحب نے بھی جوائن کر لیا. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بات چیت اس وقت ہو رہی ہے اچکزئی صاحب کے حوالے سے، بیکاز انہوں نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے ان سے رابطہ کیا ہے اور گفتگو کہیں نہ کہیں شروع ہوئی ہے. یہ نواز شریف صاحب کا انیشیٹو ہے کہ یہ یا شہباز شریف صاحب کا انیشیٹو ہے اچکزئی صاحب سے رابطہ کرنے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو جی فار ہیونگ می آن دا شو. لیکن بفور آئی گو ٹو دیٹ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میرے بھائی زین قریشی صاحب جن کو ڈیزل کہتے تھے، اچکزئی صاحب جن کو دوپٹہ کرنے کی طریقے کی بات کرتے تھے، آج ان کے نام کے ساتھ صاحب لگایا ہے ان کی جماعت کے لوگوں نے اور مولانا صاحب بنایا ہے مولانا ڈیزل سے. وہ بندے جن کی پاکستان کی پالیٹکس میں ایک رول ہے اور وہ رول رہا ہے، اس کا جس طرح مذاق اڑایا، جس طرح کرتے رہے، یہ ان کی جو سیاست ہے وہ ہے ہی مفادات اپنی پرسنل گینز کے اوپر. انٹل ٹوڈے آج بھی اگر آپ عمران خان کی پوری سیاست دیکھیں، میرا بھائی وہ جو باتیں کر رہے تھے میں سن رہا تھا کہ ان کی سیاست دیکھیں تو ان کی سیاست جو ہے وہ آج بھی عمران خان کی سیاست ہے کہ میں ہوں تو یہ ملک ہے، میں ہوں تو یہ جماعت ہے، میں ہوں تو پاکستان ہے، اور اگر میں نہیں ہوں تو جائے بہاڑ میں سیاست، جائے بہاڑ میں یہ ملک، اینڈ ٹو ہیل ود ایوری تھنگ ایلس. چل ان کی سیاست بتا دیں. میرا سوال بڑا اسپیسیفک تھا آپ کی سیاست کے بارے میں نا. آپ اچکزئی صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں تو کیا اس کا لاجیکل کنکلوژن کیا ہے؟ ہم تو ڈے ون سے ایک چیز کو بار بار کہہ رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ جتنا جلاؤ گھراؤ کر لیں. آپ کا فارم 45 47 کا مینڈیٹ چوری ہوا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ اپنے شہداؤں کے مجسمے جلائیں، اس کا مطلب تھا کہ آپ 9 مئی کریں، اس کا مطلب تھا کہ آپ آگ لگائیں. ہم بار بار کہتے ہیں کہ ہر چیز کا حل ہے ٹیبل پہ. پارلیمانی سیاست میں پارلیمنٹ از سپریم، جس کو آپ کہتے ہیں کہ بھائی یہاں اس کے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کے آئین کی کوئی حیثیت نہیں ہے. جہاں آپ آئین کو آگ لگاتے ہیں اور پھاڑ کے پھینکتے ہیں، وہاں اگر آپ جو ایک کمیٹی اپنی بنائیں جو حکومت کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کرے، آپ کے ایشوز کو ایڈریس کرے، آپ کی چیزوں کو آگے لے کے جائے اور مفاہمت کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے جائے. اچکزئی صاحب وہ کردار ادا کر سکتے ہیں مطلب آپ کی جماعت کا، بیکاز انہوں نے تو مینڈیٹ دے دیا نا. دیکھیں ہم نے اچکزئی صاحب سے تو بات کر رہے ہیں یا کریں گے، ٹھیک ہے نا، لیکن ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ یہ ہے یا گہربان تو یا پاؤں، یا لڑائی یا آگ لگاؤ ملک کو، اور یا پھر این آر او کے پیچھے بھاگو. اب جو آج کل ان کی نئی پالیسی ہے وہ این آر او ہے، اور یہ این آر او کے لیے بھاگ رہے ہیں. یہ اسی این آر او کے لیے جو کہتے تھے کہ وہی لوگ جو کہتے تھے ہم ان کے اے سی اتاریں گے، ان کے پنکھے بند کر دیں گے، ان کی بجلیاں بند کر دیں گے، اور یہ صرف مکافات عمل ہے. یہ بڑے بول ہیں اور مکافات عمل ہیں. جب پی ایم ایل این پیپلز پارٹی گفتگو کی بات کرتے تھے ہمیشہ تحریک انصاف کہتی تھی این آر او مانگ رہے ہیں، اور اس وقت ہم کہتے تھے کہ گفتگو سیاسی طور پہ ہو تو این آر او نہیں ہوتی. مور اور لیس وہی بات آپ کر رہے ہیں کہ اگر آگے بڑھ کے فار ایگزامپل ملاقات شروع ہوتی ہے، مذاکرات شروع ہوتے ہیں، آپ کہیں گے این آر او ہے. سیاسی لوگ جب بات کرتے ہیں تو سیاسی گفتگو ہوتی ہے. وہ لوگ جو موب مینٹلٹی، جو مسولینی کی سیاست، جو جلاؤ گھراؤ میں بلیو کرتے ہیں، ان کی پولیٹیکل ٹاک کو آپ این آر او کہتے ہیں. اور وہ این آر او جس کے لیے یہ آپ کی جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے ان کی سیاست کا، وہ تو ہمیشہ آج اگر زین صاحب کی جماعت سے آپ پوچھیں کہ آپ 11 سال سے اقتدار میں کے پی میں بیٹھے ہیں، آپ پنجاب میں 4 سال بیٹھے رہے، آپ کے پاس پاکستان کو بیچنے کے لیے کوئی چیز ہے کہ آپ نے اس ملک کو 11 سال میں دیا کیا، سوائے میٹرو جس کے الٹے دروازے لگائے تھے اور سوائے جس کے الٹے اسٹیشن بنائے تھے، اس کے علاوہ دے ہیو نتھنگ ٹو ٹیل. تو 8 فروری کو لوگوں نے فیصلہ کرنا تھا نا. 8 فروری کو لوگوں نے آپ اپنا ڈیولپمنٹ کا ایجنڈا لے کر گئے، وہ اپنا جو بھی سیاسی ایجنڈا لے کے گئے، لوگوں نے فیصلہ کرنا تھا. ابھی 5 مہینے پہلے الیکشن ہوا ہے نا، لوگوں نے فیصلہ کر دیا نا. لوگوں نے فیصلہ کر دیا، بیٹھے ہیں اپوزیشن پہ، بیٹھے جنہوں نے فیصلہ کیا، اور آگے بھی یہ بیٹھے رہیں گے، اور آگے بھی بیٹھے رہیں گے، اور ان کی سیاست اسی طرح ختم. جی جب آپ بیٹھ کے اپنی لائن کے اوپر آپ کی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کے ملک میں آئی ایم ایف ہو تو آپ امریکہ میں بیٹھ کے پاکستان کا پروسیشن کرو، آپ کے خلاف بات ہو تو آپ پاکستان توڑنے کی بات کرو. زین میں ہمیشہ پروگرام میں کہتا ہوں کہ ان کی والد کی ایک ڈفرنٹ مینٹالٹی ہے، مائنڈ سیٹ ہے، اور ان کی مائنڈ سیٹ ہے مفاہمت. ان کی جماعت میں 90% کی مفاہمت کا کیا صورتحال جماعت کے لوگوں کے 90% کی سنگین مقدمات میں شاہ صاحب بھی تو جیل کے پیچھے ہے نا. جو مفاہمتی سیاست کر رہے ہیں وہ بھی جیل کے پیچھے ہیں، جو مزاحمتی سیاست کر رہے ہیں وہ بھی جیل کے پیچھے. فرق تو دونوں میں آپ لوگوں کو بھی نہیں رکھا، کیونکہ علم اس بندے نے اٹھایا ہوا ہے جس کی سیاست یہ کہتی ہے کہ میں ہوں اور پاکستان ہے اور میں ہوں یہ ملک ہے. جب تک یہ اپنے صفوں میں ایسے لوگوں کو
جو پاکستان کو تقسیم کرنے کی بات کرتے ہیں، پاکستان کو توڑنے کی بات کرتے ہیں، جو ڈیوائڈ کی بات کرتے ہیں، ان لوگوں کو نہیں نکالیں گے چیزیں آگے نہیں بڑھ سکتی. جی زین، آپ چیزوں کو آگے بڑھانے کے لیے میرا بھائی اس کو بھی پتا ہے اور ان کی لیڈرز کو بھی پتا ہے کہ ہم سیم پیج پہ آ کے ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو چیزیں آگے چلیں گی، ورنہ چیزیں آگے نہیں. جی زین، آپ اس کا جواب دینا چاہتے تھے. پھر میں نے میاں نواز شریف صاحب کی لندن روانگی کے حوالے سے بھی پوچھنا ہے دانیال صاحب سے. جی میں دانیال بھائی ہے اور مجھے صرف دکھ اس بات کا ہوتا ہے کہ کاش، کیونکہ دانیال ایک پڑھا لکھا اور ایک سنجیدہ آدمی ہے، تو کاش یہ بھی ڈو والا رول ادا کرتا، ہاک والا نہیں، ایس ایل اقبال والے روٹ یہ نہ لیں. دیکھیں دانیال بڑی ویک وکٹ پہ یہ بات کر رہے ہیں، جہاں یہ ہمیں مولانا صاحب، میری تو یہ ہمیشہ، میں نے تو ہر کسی کا نام عزت سے لیا، چاہے وہ زرداری صاحب کا ہو یا میاں نواز شریف کا، بڑی جہاں ہمیں مولانا کے صاحب کا لقب لگانے کی بات کر رہے ہیں نا، تو ان کو یاد ہونا چاہیے کہ پی ڈی ایم سے پہلے یہ بھی کہتے تھے پیٹ چاک کر کے لوٹی ہوئی دولت واپس لے کے آئیں گے، یہ چور ہیں، زرداری مسٹر 10% ہے، یہ ساری باتیں انہوں نے بھی کی گئی ہیں. لیکن وہ ساری باتیں کرنے کے بعد آج ان کے ساتھ بھی شیر و شکر یہی ہوئے ہوئے ہیں. آج ان کے ساتھ بھی پی ڈی ایم 1 اور پی ڈی ایم 2.0 کی حکومتیں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جی ذاتی مفاد کی یہ سیاست کرتے ہیں، دی ایگزسٹنس آف پی ڈی ایم از ذاتی مفاد. تو اس کے اوپر مجھے زیادہ تفصیل میں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پاکستان کے عوام کو پتا ہے کہ اس ٹائم پہ اپنے ذاتی مفاد، اپنے کیسز بچانے کے لیے، اپنے آپ کو جیلوں سے باہر رکھنے کے لیے کون اکٹھا ہوا ہے اور کون ملک اور قوم کی خاطر کام کر رہا ہے. یہ این آر او کی جو بات کر رہے ہیں نا کہ اب ان کی عادت بن گئی ہے، یہ نیا این آر او مانگ رہے ہیں، تو ہم تو جب مانگیں گے تو مانگیں گے. یہ لوگ آلریڈی این آر او سے مستفید ہو چکے ہیں. پر زین صاحب پرابلم یہی ہے نا، پرابلم یہی ہے کہ جب مختلف اسکول آف تھاٹ، مختلف نظریے کے سیاستدان بیٹھ کر بات کرتے ہیں اور کہیں بات آگے بڑھنے کی طرف رواں ہوتی ہے تو پھر این آر او کا لفظ، آپ لوگوں نے بھی ریپیٹڈلی این آر او کا لفظ استعمال کیا. آج مجھے یہ سن کر لگا کہ یہ بالکل ہسٹری ریپیٹ کر رہی ہے اپنے آپ کو. اگر آپ اس میں میری ذاتی رائے مانگیں گی تو میں آپ کو کہوں گا کہ ہر چیز کا حل گفت و شنید سے ہو سکتا ہے، اور پولیٹیکل پارٹیز کو پالیٹکنگ کا مقصد یہ کہ آپ گیو اینڈ ٹیک کریں، ٹیبل پر بیٹھ کر بات کریں. تو اگر کسی نے یہ پہلے کہا، آئی پرسنلی ڈونٹ پرسکرائب ٹو دیٹ، آئی فیل کہ اس ملک کی ہر مسئلے کا حل جو ہے گفت و شنید سے نکلتا ہے. لیکن اب ان کا یہ کہہ دینا کہ دیکھیں نا، حکومت بھی تو فیصلہ کر دینا. حکومت ایک طرف کہتی ہے مفاہمت کی سیاست کرنی ہے، وزیر اعظم صاحب فلور آف دا ہاؤس پہ آ کر کہتے ہیں کہ جی میں آلو برانچ ایکسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں، آ کے ہمارے ہاتھ ملاتے ہیں. جب ہم بات کرنا چاہتے ہیں تو یہ کہتے ہیں ابھی این آر او مانگ رہے ہیں، تو ان کو بھی فیصلہ کر رہے ہیں. دوسری جو دانیال بات کر رہے ہیں نا کہ کے پی میں 11 سال یہ حکومت میں رہے ہیں تو واٹ ڈو دے ہیو ٹو شو فار اٹ. تو ہماری حکومت کا وتیرہ یہ نہیں ہے کہ ہم مہنگی ٹرینیں بنا دیں. آج بات ہو رہی ہے پنک لائن کی اور بلو لائن کی اور 800-900 ارب روپے کے نئے پروجیکٹس کی، جب ملک کے اندر لوگوں کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں ہے. ہماری پرفارمنس کا معیار یہ ہے کہ کے پی کے اندر تیسری کنزیکٹو حکومت ہے ہماری. ہمیں پہلی حکومت سمپل میجورٹی سے ملی، ہمیں دوسری حکومت 2/3 میجورٹی سے ملی، اور آج ہمیں 3/4 میجورٹی سے کے پی میں حکومت ملی ہوئی ہے. دیٹ کلیئرلی گوز ٹو شو کہ ہم نے کوئی ڈلیوری کی ہے تو خیبر پختونخوا کی عوام ہمیں بار بار الیکٹ کر رہی ہے. اور یہ وہ صوبہ ہے جس نے کبھی 2 کنزیکٹو حکومتیں پہلے نہیں الیکٹ کی. تو یہ ہوتا ہے کرائٹیریا اپنی کریڈیبلٹی کا. جیسے آپ نے فرمایا 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا. مجھے تھوڑا آگے بڑھنا ہے بیکاز یہ جو آپ نے بات کر لی نا، 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا اور 8 فروری کو پاکستان کے عوام نے اپنے ووٹ کے ذریعے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا. ٹھیک بات ہے. اور ٹریبیونلز کے اندر سارے معاملات اس وقت ہیں، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی تعداد میں ٹریبیونلز کے اندر اس وقت جو پٹیشنز ہیں وہ فائل ہوئی ہوئی ہیں. دانیال چودھری صاحب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن جا رہے ہیں، اس کی وجوہات کیا ہے؟ کیا یہ پرسنل وزٹ ہے، کیا یہ سیاسی وزٹ ہے، کیا یہ لیجر وزٹ ہے، یا یہ ہیلتھ بیسڈ وزٹ ہے؟ نہیں، میں آئی ایم ناٹ اویئر جی، لیکن اگر ہوگا تو آئی تھنک پرابلی ہیلتھ بیسڈ ہی ہوگا، کیونکہ ان کے ڈاکٹر جہاں ایگزائل میں تھے ان کی ٹریٹمنٹ ساری ادھر ہوئی. بٹ آئی ایم ناٹ اویئر آف آپٹکس کیسے ہیں، اگر اس سے بات چلے جائے آپٹکس کیسے ہیں؟ آئی کی ناٹ سے مچ آن اٹ. دیکھیں آپٹکس کس چیز کے، ملک سے باہر جا کے علاج کرانے کے، آپ ملک میں آئے جب علاج کس ٹائم آپ کا، جب میاں نواز شریف صاحب کو ایگزائل میں رکھا تھا، جس ٹائم ان کے علاج ہوتا رہا، جس طرح پاکستان سے باہر وہ رہے ہیں، جس ڈاکٹر یا جہاں ان کا علاج ہوتا رہا وہیں وہی بندہ جو آپ کو پہلے 10 سال دیکھتا رہے. تو اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ اس لیکن یہ کہ ملک میں زیادہ سے دل نہیں لگتا نا، کچھ عرصے بعد وہ چلے جاتے ہیں باہر، پھر وہ حالات ٹھیک ہوں اس کے بعد وہ دیکھ کر واپس آتے ہیں. اس پہ آپ بہتر ججمنٹ کر سکتے ہیں دل کے اوپر، لیکن ہی از گوئنگ حکومت کے اندر پاکستان میں ہوتے ہیں، اپوزیشن کے اندر پاکستان میں نہیں ہوتے. یہ تو فیکچوئل
मुश्किल बात है इसमें, मतलब अभी जो तो खासतौर पे गवर्नमेंट की जो ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है उसमें शहबाज साहब इज द प्राइम मिनिस्टर एंड देन वी हैव द मिनिस्टर्स एंड द एंटायर गवर्नमेंट फॉर्मुलेटेड, तो वो अपना काम करी और अपनी चीजों को बेहतरीन तरीके से चला दिया आगे। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ बैरिस्टर दानियल चौधरी साहब, जैन कुरैशी साहब मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो फिर हम JUIF से गुफ्तगू करेंगे। जाहिर सी बात है तहरीक इंसाफ भी उनसे गुफ्तगू कर रही है, PMLN भी उनके साथ फ्लर्ट कर रही है। बड़ा अहम नंबर गेम है JUIF के पास, और अगर हुकूमत ने कोई कानून साजी लेकर आनी है तो उनका कलीदी किरदार होगा। क्या सोच रहे हैं जमीयत उलमा इस्लाम? ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम के हिस्से में जमीयत उलमा इस्लाम फे के हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमने देखा गुज़श्ता 2 हफ्तों के अंदर बड़ी फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है मुलाकातों की। तहरीक इंसाफ की जानिब से भी उनसे बातचीत की जा रही है। भरपूर कोशिश थी उनकी कि मौलाना साहब को अपने इत्तेहाद में शामिल कर लिया जाए, कई मीटिंग्स भी हुई, लेकिन ब्रेक थ्रू नहीं हो पाया और फिर फाइनली मौलाना साहब ने कह दिया कि वो तन्हा ही ये मूवमेंट चलाएंगे, वो किसी इत्तेहाद में नहीं बैठेंगे। फिर हमने देखा कि ऐसी मुलाकातें पहले सदर जरदारी साहब के साथ हुई, फिर दीगर PDM की क़यादत के साथ हुई, और मोर और लेस जो नंबर गेम चाहिए है कानून साजी करने के लिए, उसमें मौलाना साहब की पार्टी का कलीदी किरदार है। सो ये जो मुलाकातें होती रही हैं इस दौरान JUIF के साथ, हुकूमत और अपोजिशन दोनों कैंप से, उनकी एक झलक देखिए। मोर और लेस हर मीटिंग के अंदर मौलाना साहब की बॉडी लैंग्वेज तो सेम ही थी। जिस रवादारी से वो सबके साथ मिले, तो कुछ गेस करना इतना आसान नहीं है कि मौलाना साहब जो हैं उनका झुकाव किसकी तरफ ज्यादा होगा। अब लेकिन इस वक्त इतनी तवातर से, इतनी इंटेंसिटी से मौलाना साहब से मुलाकात कर क्यों रहे हैं सदर पाकिस्तान और वजीर आजम पाकिस्तान? क्योंकि उसकी वजह यह है कि मौलाना के हाथ में कुछ कुलीदी कार्ड्स हैं। अगर हम नंबर गेम चेक करें सबसे पहले सेनेट की इस हवाले से, क्योंकि अगर कानून साजी होनी है तो JUIF के पास जो है वो 5 अरकान मौजूद हैं, तो हुकूमत के लिए हर वोट इस वक्त कीमती है। और जाहिर सी बात है अगर JUIF अपोजिशन से हटकर मौलाना साहब अगर हुकूमत के पलड़े में वजन डाल दें तो उनको एक सियासी तौर पर इस पर फायदा होगा। इसी तरीके से कौमी असेंबली के अंदर भी हम देख रहे हैं कि JUI के अरकान ने, उनकी जरूरत है हुकूमत को, एक एक वोट कीमती है, बड़ी मुश्किल से धक्के से जिस तरीके से भी वो वोट मुकम्मल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए मौलाना साहब से ये बातचीत हो भी रही है। अता तारिर साहब जब उस कमेटी में साथ गए मौलाना साहब से बात करने के लिए, तो उन्होंने कहा कि उनका इत्तेहाद PMLN के साथ फितरी है, उनकी ख्वाहिश है कि PMLN और JUIF साथ बैठें। गए थे मौलाना फजल रहमान साहब के पास, और मैं पहले भी कहता रहा हूं कि हमारा उनके साथ एक इज्जत एहतराम का रिश्ता है, उनके साथ हमारा एक फितरी इत्तेहाद है और एक नेचुरल अलायंस उनके साथ बनता है। 2/3 हासिल करने के हवाले से ना तो ये विजिट था और ना इस पे कोई एजेंडा था। पार्लियामान के अंदर ताउन के हवाले से कोई बात नहीं हुई उनके साथ? नहीं, इस हवाले से कोई बात नहीं हुई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी पुरुमीद है। वो कहते हैं कि मौलाना साहब तो इस वक्त जाएंगे ही नहीं बिल्कुल हुकूमत के साथ, उनको सूट नहीं करता सियासी तौर पे। बैरिस्टर गौहर का इस पे मौक़िफ़ सुने। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला मौलाना साहब हमारे साथ ही रहेंगे। मौलाना साहब के साथ पहले ही PDM की हुकूमत में जाके ही अच्छा नहीं हुआ और उसके साथ धोखा हुआ है, इन लोगों ने उसको इग्नोर किया था। लेकिन मौलाना साहब एक सीरियस सियासतदान है, इस वक्त बहुत कुछ आगे जा चुका है। अगर मौलाना साहब इनके साथ जाएं भी, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, इवन दिन इनके पास कौमी असम्बली में 2/3 में हुकूमत के साथ कोई उनकी बातचीत आगे बढ़ जाएगी या चले तो नहीं जाएंगे हुकूमत की तरफ? अगर वो जाएंगे तो वो अपना सियासी तौर पर बहुत बड़ा नुकसान करेंगे, लेकिन मुझे नहीं यकीन कि मौलाना जो है ना हुकूमत की तरफ जाएगा। जी हमारी बात हुई, अपने कंसर्न शो किया हुआ है और मेरे ख्याल में उन्होंने नूर आलम से भी बात की है। तो क्या इम्कान है? अगर उन्होंने कहा कि अगर वो कोई ऐसा बिल लेके आते हैं वो जो हमारी मर्जी के खिलाफ हो तो फिर हम नहीं सपोर्ट करेंगे। एज ए प्राइवेट मेंबर अगर वो लाते तो हम उसके खिलाफ वोट देंगे। जैन कुरैशी साहब ने एक टेलीविजन शो में कहा कि अगर कोई बात है तो वो एक सियासी गिव एंड टेक की है, जैसा कि होता है इत्तेहादों में, और बात 2 सेनेट की सीट्स पे इस वक्त रुकी हुई है। सुनिए। मेरे इल्म में जितना है उसमें तो ये है कि मौलाना ने एक पेशकश की है और उन्होंने शायद 2 सेनेट की सीटों का मुतालबा भी किया है। उसमें हमारी पार्टी ने गौर फिक्र करनी है और इंशाल्लाह मेरे ख्याल से चेयरमैन इमरान खान साहब से बात करके हम उनको उसके ऊपर अपना रद्द-ए-अमल देंगे।
सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम पे हमारे साथ प्रोग्राम के सिलसिले में मौजूद है। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मुख्तलिफ सवाल आते, मेरा ख्याल है आज की जो सबसे अहम बड़ी खबर है उससे अगर आगाज कर ले, थोड़ी देर पहले महमूद अचकजई साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि राना सनाउल्लाह साहब का उनसे राब्ता हुआ है और तहरीक इंसाफ तो जो है वो पहले ही मैंडेट दे चुकी है कि जी गुफ्तगू करें। इस डेवलपमेंट को जमीयत उलमा इस्लाम कैसे देखती है? कोशिश करें जमीयत उलमा इस्लाम फे के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब से अगर हम बातचीत कर सकें और जो जमीयत उलमा इस्लाम इस हवाले से खासतौर पर अचकजई साहब के साथ जो मुलाकात है उसके कॉन्टेक्स्ट में इस डेवलपमेंट को कैसे देखती है, इसका वो बेहतर जवाब दे सकेंगे। इसके साथ साथ जो सेनेट के 2 सीटों की दावा किया है पीटीआई ने, उसमें किस हद तक सदाकत है, इस पर भी हम बात करेंगे सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब के साथ, क्योंकि ये जो नंबर गेम है ये हुकूमत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। माजी का इत्तेहाद पीडीएम का रह चुका है, आपस में दूरियां हैं, आपस में बददिली है, लेकिन कहीं ना कहीं वर्केबल रिलेशनशिप माजी में रह चुका है। तो क्या उसको दोबारा रिवाइव कर रहे हैं या मौलाना साहब एक नई जहद की तरफ जाएंगे और वो तहरीक इंसाफ के साथ इस काम करना चाहेंगे? जो हमारे साथ कामरान साहब वापस कनेक्ट हो गए हैं। कामरान साहब, जो अचकजई साहब से मुलाकात हुई है राना सनाउल्लाह साहब की, इसको और खासतौर पे तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी कहा कि अचकजई साहब कोई बातचीत करना चाहते हैं तो उनका मैंडेट उनके पास है। इस डेवलपमेंट को कैसे देखती है जमीयत उलमा इस्लाम? जी, मैं अप्रिशिएट करता हूं और देखिए मुल्क में जो हालात चल रहे हैं उसमें पार्टियों का बैठना जरूरी हो गया है और अगर नहीं बैठेंगी तो हम उनका नुकसान कर रहे हैं। वैसे कल जो हमारे साथ मुलाकात थी उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो है बयान दिया था कि हम शरपसंदों के साथ नहीं बैठेंगे, तो शरपसंदों के साथ आप वो खुद बैठ गए तो हम अप्रिशिएट करें। नहीं तो कल जो मुलाकात हुई थी कहीं उसमें कोई सिग्नल था कि कहीं ना कहीं वो बैठकर बातचीत करेंगे? क्या वो अचकजई साहब से गुफ्तगू करने लगे हैं या कोई किसी और से कोई राब्तेकार बढ़ा रहे हैं सियासी डायलॉग के लिए? इस पे बात हुई? इसके बाद तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि मौलाना से तवक्को की इज़हार किया था उन्होंने कि शरपसंदों के साथ नहीं बैठेंगे। तो उसके बाद फिर पता नहीं क्या तब्दीली आई कि वो शरपसंदों के पास खुद चले गए मामू खान अचकजई के जरिए और वहां जाके उनके साथ जा बैठे। तो स्टिल जो ना हम अप्रिशिएट करते हैं, दोनों बातों को अप्रिशिएट करते हैं। सो मुलाकात में बातचीत क्या हुई कामरान साहब? बिकॉज पीटीआई कहती है कि एक उनके साथ जो गुफ्तगू हो रही है उसमें सेनेट की 2 सीटों का मामला है। आप इसकी तस्दीक या तरदीद करेंगे? क्या सेनेट की 2 सीटों के बारे में कोई डिस्कशन हो रही है ऑन द टेबल? हाँ, मैं इसकी तरदीद करता हूँ। वो 1.5 सीट तो हमारी वैसे ही बन रही है, तो हमको जो है ना उनसे क्या चाहिए कि वो हम जो है ना वो आधी सीट के लिए जो है उनके साथ जो है ना वो मामला में आगे चले जाएंगे या पीछे चले जाएंगे, ऐसा नहीं है। मेरे से शबरी फराज साहब की तरफ बात हुई है 1-8 दिन पहले सेनेट के हाल के अंदर, और उन्होंने इस पे एक्सक्यूज किया कि हमारे साथी ने जो है ना वो बगैर सोचे समझे ऐसी बात कर दी है। तो इस पे उन्होंने एक्सक्यूज भी किया। ऐसी कोई बात नहीं है, हमें कोई ऐसी सीट का कोई इतना मामला नहीं है। और ये सीट के मामले पे तो अगर या इतने छोटे मामले पे हमने कोई वो करना होता तो मेरे ख्याल गवर्नमेंट के साथ तो फिर बार्गेन करना फिर बड़ा आसान है। वो तो इससे बहुत ज्यादा दे देंगे। जैन कुरैशी साहब जो है ना शायद उनको बात करते हुए जो है उसको वजन नहीं कर पाए उस बात। कामरान साहब, फिर नॉन निगोशिएबल क्या चीज है? क्योंकि हुकूमत तो आपको बहुत ज्यादा ऑफर कर सकती है इस वक्त। पीटीआई आपके, मुझे नहीं मालूम वो क्या ऑफर कर सकते हैं, उसको हम अलहदा कर लेते, पहले हुकूमती ऑफर की तरफ बात करते हैं। क्या हुकूमत आपको ऑफर कर सकती है या कर रही है, और आपसे रिटर्न के अंदर क्या वोट चाहते हैं या सियासी हिमायत चाहते हैं? देखिए, जो मैंने मीडिया में देखा है वो कहते हैं कि जी आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। तो वो अगर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात दूर करना चाहते हैं तो हमारे तो तहफ़्फ़ुज़ात इलेक्शन पे, इलेक्शन को स्क्रैप करें और उसके बाद दोबारा इलेक्शन की डेट में जाएं। हम हमारे कोई उनके साथ कोई जायदाद का मसला तो है नहीं है, तो बात कम हो जाएगी। हम उनका एहतराम करते थे, करते हैं, करते रहेंगे, और अगर ये ऐसा करेंगे तो हम उनका एहतराम मजीद भी इससे भी दुगना कर देंगे। एहतराम तो आप करते, लेकिन मौलाना साहब थोड़ी थोड़ी नाराज भी हैं। वो कह रहे थे कि माजी करीब का तजर्बा इतना अच्छा नहीं हुआ, और वो जाहिर सी बात है पीडीएम की बात कर रहे थे, तो एहतराम भी है लेकिन कहीं ना कहीं दिल थोड़ा सा आप लोगों का खाइफ भी है। उसकी क्या वजह है? क्या डिसअपॉइंटमेंट थी आपकी? देखिए, उसमें कुछ ऐसी चीजें तय हो गई थी, या ऐसा तासुर कह दीजिए, चले तय ना हुआ हो, कोई ऐसा तासुर दिया गया था जब फरवरी के इलेक्शन नहीं थे कि मिलजुल के चलेंगे।
جب مل جل کے چلنے کی بات آئی تو پھر پنجاب میں جب ہم نے ان کو کہا کہ مل جل کے چلتے ہیں, کچھ سیٹیں جو ہے نا وہ ہماری جہاں پہ ہمارا کچھ اثر ہے, تو آگے سے جواب جو آیا تھا وہ یہ تھا کہ آپ ہمارے سمبل پہ الیکشن لڑیں. یہ بڑا انسلٹنگ ہوتا ہے. پھر آپ صبح خیبر پختونخوا میں چلے جائیے, وہاں 20 سیٹیں ایسی ہیں جو 2000 سے کم پہ جو ہے نا ریکارڈ کے مطابق ہم نے ہاری ہیں. ہم حالانکہ اس کو تسلیم نہیں کرتے, مگر اور اس میں سے 20 میں سے 10 ایسی سیٹیں ہیں جس میں جو ہے 1000 سے کم کا فرق ہے, کہیں 500 کا, کہیں 400 کا, کہیں 700 کا. اور اگر ہمارے دوست جو ہے, جو اچھے دوست اگر وہاں پہ اپنی کینڈیڈیٹ نہ کھڑے کرتے یا حمایت کرتے جنہوں نے 2-4 ہزار ووٹ لینے تھے, تو پھر فرق جو ہے نا وہ چینج ہو سکتا تھا نا. تو وہ یہ کہا گیا تھا مولانا صاحب کو اپنے ہاتھ کے اندر رکھنا ہے. بات یہ ہمارا گلہ ہے اور اس کو میں ریپیٹڈلی کہتا ہوں کہ یہ کہا گیا تھا الیکشن سے پہلے کہ مولانا صاحب کو حد کے اندر رکھنا ہے, تو وہ حد کے اندر تو رکھ لیا, وہ پھر بھی وہ حد سے باہر نکل آیا, پھر آپ کو ان کی ضرورت ہے. تو یہ اللہ پاک کا اپنا ایک نظام ہے. سر وہ ووٹ کی ضرورت ہے, وہ جو لیجسلیشن لے کر آ رہے ہیں, اس حوالے سے بات کی, انہوں نے یہی گزارش کی یا ابھی تک کچھ نہ ٹیبل کیا ہے نہ کچھ وہ کہتے ہیں صاف کتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. تو ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں کر رہے. اگر تو فرض کریے کہ کسی کو بھی ووٹ چاہیے, فرض کریے کہ کسی معاملے میں پی ٹی آئی کو کوئی ووٹ چاہیے ہوگا یا حمایت چاہیے ہوگی, تو وہ کوئی بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی چیز بتائے تو صحیح نا, اس پہلے بتائے تو پھر ہم آگے ان کے ساتھ ہاں یا نہ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے گورنمنٹ کو بھی ممکن ہے کوئی اچھی بات ہو, ہم بغیر کسی شرط شرائط کے ان کو گھر جا کے ووٹ دیں. کوئی اگر اچھی چیز کوئی ہے تو پہلے بلیک اینڈ وائٹ اس کو ٹیبل تو کریں نا کہ ہے کیا. تو وہ صاف بتا کیوں نہیں رہے کامران صاحب؟ مطلب آپ تو پرانے, آپ کا ورکنگ ریلیشن شپ ہے, وہ اتنا اس کو سرپرائز کیوں رکھا ہوا ہے؟ مطلب کھل کے بتا دیں آپ. وہ اس سے انکار کر رہے ہیں. تارڑ صاحب نے, دوسرے تارڑ صاحب نے, اعظم تارڑ نے, میرے دوست ہیں, بھائی ہیں, میرا بہت پرانا تعلق ہے اور دوستی سے بھی شاید تھوڑا سا زیادہ کا تعلق ہے. تو وہ بھی انکار کرتے ہیں کہ نہیں کہ ہم تو کوئی ایسی لیجسلیشن نہیں لا رہے. تو جب وہ کہہ رہے ہیں تو میں تو ان کو یقین کرتا ہوں, ان پہ بلیو کرتا ہوں, ان پہ. لیکن نظریاتی طور پہ کامران صاحب اس وقت, کیونکہ آپ نے ایک بیانیہ بنایا ہے الیکشن کے حوالے سے, وہ تحریک انصاف کے بیانیے کے قریب ہے, حکومت کے ساتھ اگر ہاتھ ملائیں گے اس بیانیے کو دھچکا بھی لگے گا, تو نظریاتی طور پہ اس وقت دونوں کیمپس میں سے اپنے آپ کو زیادہ قریب کہاں پاتے ہیں آپ؟ دیکھیے ہم نظریاتی طور پہ جو ہے وہ الگ رہنا جو ہے وہ زیادہ جو ہے نا بہتر پاتے ہیں. یہ میری ذاتی رائے ہے. پارٹی کی اس وقت اس پہ پارٹی نے ڈبیٹ نہیں کیا, تو پارٹی رائے بنائے گی جب اس کو ڈبیٹ کر لے گی. مگر مولانا خود بھی کہہ چکے کہ وہ ایشو ٹو ایشو جو ہے نا وہ کسی کے ساتھ بھی چل سکتے ہیں. جب کوئی ایسا ایشو آئے جس میں ہم ملک کا مفاد دیکھیں, اپنی پارٹی کا نظریات کو دیکھیں, تو ممکن ہے کہ ہم کسی اس معاملے پہ پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں. پی ٹی آئی کو بتایا بھی ہے, ہم نے خود بتایا اور میں نے بھی بتایا کہ ہم ایشو ٹو ایشو آپ جو چیز بتا دیجئے. اگر ایون مفروضوں پہ بھی کوئی بات ہے تو آپ مفروضوں پہ بھی جو ہے نا ہم سے بتائیے کہ یہ اگر جو نا مفروضہ ہے آپ کے سامنے, تو ہم آپ کو بتا دیں گے کہ ہم آپ کے ساتھ چل سکتے ہیں یا نہیں چل سکتے. تو ہم بالکل کلیئرٹی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں, کوئی ایسی وہ بات نہیں. نور عالم صاحب, جو یہ پیس آف لیجسلیشن لے کر آ رہے ہیں, یہ جمعیت علماء اسلام کے پلیٹ فارم سے, یعنی کہ آپ لوگ آن بورڈ ہیں اس کے ساتھ, وہ آپ کی اجازت سے, آپ کی منشا سے, پارٹی کے پلیٹ فارم سے یہ سامنے آ رہی ہے سر؟ ان کا پرائیویٹ ممبر بل ہے اور وہ کہتے ہیں کہ 2018 سے میں اس حوالے سے جو ہے نا وہ کام کر رہا ہوں. 2018 میں تو وہ ہمارے ساتھ نہیں تھے, وہ اس سے پہلے تھے, مگر آپ ان کو جو ہے وہ مولانا کی کوئی بات ہوئی بھی ہے, اور وہ نور عالم صاحب جو ہے وہ آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں, باوجود اس کے کہ میں موجود تھا, مگر میں نہیں کچھ کہوں گا, وہ خود بتائیں گے تو بہتر ہے. ہاں, بیکاز وہ اب چونکہ آپ کی پارٹی کے ساتھ ہیں, یہ بڑی اہم لیجسلیشن ہے, تو اس کو سیاسی طور پہ آپ کی پارٹی کی جانب سے نہ دیکھا جائے, اس کو آپ ڈسٹنس کرتے ہیں, یا آپ ابھی فی الحال دیکھیں گے اس کا آؤٹ کم, یا خاموش رضامندی ہے؟ آپ اس کو نہ خاموش رضامندی سمجھیے, نہ ان کے خلاف کوئی ایسی بات سمجھیے. وہ خود جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے وہ ان کو وہ خود سوچ کے وہ بتا دیں گے کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں, تو زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے, چلے, میں کیونکہ آپ وکیل بھی ہیں تو آپ سے اس کانٹیکس میں پوچھ لوں کہ جو قانون سازی وہ پرپوز کر رہے ہیں وہ کیسی ہے, وہ اچھی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ اپروپریٹ ہے, یہ ٹھیک ہے, اس کے جو کانٹیکسٹ ہے, اس کا جو ٹیکسٹ ہے, اس پہ جہاں تک میری ذات کا سوال ہے, جب یہ بات ہوئی تھی تو میں نے اس کو اپوز کیا تھا.
میں اپنی ذات کے سوال کے حوالے سے میں نے اس کو کہا تھا کہ یہ ایک تو وقت مناسب نہیں ہے، اس سے جو ہے نا مختلف مطالب نکالیں گے لوگ، اور دوسرا جو ہے نا کچھ باتیں ایسی ہیں کہ جس کو اگر فرض کر لیجیے جیسے کنٹمپٹ، اگر کنٹمپٹ والے معاملے کو نکال دیں تو ایک تو وہ کورٹس جو ہے نا وہ اپنے کسی حکم پہ عمل درآمد نہیں کروا سکیں گی، مگر آج کے حالات میں اس کا دوسرا مطلب لیا جائے گا۔ بہرحال میری بات پارٹی کی بات نہیں ہے، میری ذات کی رائے ہے۔ صحیح، بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضی صاحب، بات کا ہمارے سے بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے کل ہم نے پاکستان ہاکی ٹیم جو ٹکٹس لے کر ٹورنامنٹ میں شرکت کرنے گئی ہے اس کے حوالے سے ایک سٹوری کی تھی کہ وہ ادھار کے ٹکٹ لے کر گئی ہے، اسپورٹس بورڈ کا اس پہ رد عمل سامنے آیا ہے، بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک جی، گزشتہ کئی دنوں سے خبریں منظر عام پر آئیں جس میں ہم نے ہاکی ٹیم کے جو اس وقت پریزیڈنٹ ہیں ہاکی فیڈریشن کے ان کا بھی موقف لیا، جس کے مطابق ان کا کہنا تھا کہ پاکستان ہاکی ٹیم اس وقت جو ٹورنامنٹ کھیلنے چین گئی ہے تو ان کے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں تھے، فنڈز وقت پہ ریلیز نہیں ہوئے، جس کے نتیجے میں ان کو یہ سارے پیسے اپنے پلے سے دینے پڑے، اور پہلے ماضی میں بھی ایسا ہو چکا ہے کہ ان کو پیسے دینے پڑتے ہیں ٹکٹس کے اور کچھ عرصے بعد وہ ری ایمبرس ہو جاتے ہیں۔ کیا کہا گیا اس حوالے سے، ذرا سنیے۔ ہاکی کے ساتھ ہر دفعہ ایسا ہی ہو رہا ہے، حالانکہ ان کو پتہ بھی ہے پارٹیسپیشن کرنی ہے، لیکن ہمیں پیمنٹس آن ٹائم نہیں دی جاتی، ہمیں پہلے اسی طرح کریڈٹ چیزیں لینی پڑتی ہیں اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں وہ پیمنٹ کرنے کو تیار ہوتے ہیں، 2-4 ماہ بعد آپ پیمنٹ لے لیں۔ میرے پاس اس وقت پیسے نہیں ہیں، جب اب بچے وہاں کھیل رہے ہیں، وہ جانے سے پہلے بھی میرے سے یہی سوال کر رہے تھے سر ہمارے ڈیلی کب ہمارے اکاؤنٹس میں آئیں گی۔ 4 ماہ لگے تھے آئی پی سی کے اور اسپورٹس بورڈ والوں کے پاس چکر لگاتے میں نے 1 مہینے کا کہا تھا لوگوں کو، لیکن 4 ماہ بعد میں کامیاب ہوا، میں نے لوگوں کے جو ادھار تھے وہ واپس۔ جونیئر ایشین چیمپئن شپ کے لیے ہمیں جانا ہے، یہ تقریباً 1 ماہ بعد جانا ہے، اس میں بھی ہمارے ساتھ یہی ہونا ہے۔ اس پر پاکستان اسپورٹس بورڈ کا موقف سامنے آیا ہے، ان کا کہنا ہے کہ یہ معاملات ٹھیک نہیں ہے، اس پورے ایشو کی انہوں نے سختی سے تردید کی ہے۔ پاکستان اسپورٹس بورڈ نے ہمیشہ قومی ہاکی ٹیم کی حمایت کی ہے اور 96 ملین روپے کی رقم جاری کی ہے، جس میں بین الاقوامی مقابلوں میں ٹیم کی شرکت بھی شامل ہے۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کا یہ دعویٰ بالکل بے بنیاد ہے کہ پاکستان اسپورٹس بورڈ ان کی فنڈنگ میں رکاوٹ ڈال رہا ہے۔ ہم نے 19 کھلاڑیوں اور 4 عہدیداروں کے لیے مالی امداد کی منظوری دی ہے۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے الزامات کے برعکس پاکستان اسپورٹس بورڈ نے قومی ہاکی ٹیم کے ہوائی ٹکٹوں کے پیسے دینے کی رضامندی ظاہر کی تھی، بشرطے کہ اصل رسیدیں جمع کرائی جائیں۔ پی ایس بی نے نصیر بندہ ہاکی اسٹیڈیم میں کھلاڑیوں کے لیے 3 ہفتے کا تربیتی کیمپ بھی منعقد کروایا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پی ایس بی ٹیم کی تیاری کے لیے پرعزم تھی۔ فنڈز کے اجراء میں تاخیر صرف پاکستان ہاکی فیڈریشن کی جانب سے مطلوبہ دستاویزات پر وقت فراہم نہ کرنے کی وجہ سے ہوئی۔ پی ایس بی اگرچہ قومی ہاکی ٹیم کی حمایت کرتا ہے لیکن ہر مالی درخواست کو پورا کرنے کا پابند نہیں ہے۔ پی ایچ ایف کے آئین کے مطابق فیڈریشن کو اپنے فنڈز جمع کرنے کی ذمہ داری ہے۔ کیا یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ پاکستان ہاکی ٹیم اس طرح کی شکایات، اس طرح کی کرائسس سے گزر رہی ہے؟ کچھ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، کچھ ماضی قریب کی ہیں، کچھ تھوڑی اس سے پہلے کی۔ 1 مئی 2024 ہم نے دیکھا کہ پاکستان ہاکی ٹیم کو ویزا سے ملنے میں تاخیر ہوتی ہے اور ہالینڈ کے ساتھ شیڈول میچ متاثر ہونے کا امکان سامنے آتا ہے۔ 2014 میں ہم نے دیکھا کہ فنڈز کی کمی کی وجہ سے ٹیم ملنے ملائیشیا نہ بھیجنے کی دھمکی دی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا جی پیسے نہیں ہیں، تو 2014 میں پیسے نہیں تھے، ٹیم کو ملائیشیا بھیجنے کی نہ بھیجے جانے کی بھی اس وقت آبزرویشن زیر خیال تھی۔ پھر میں دیکھا کہ فروری 2024 میں انکشاف ہوا کہ ہاکی کھلاڑیوں کو تو 6 ماہ سے تنخواہ ملی ہی نہیں ہے، یہ بھی شکایات سامنے آئی ہیں۔ پھر ہم نے دیکھا کہ مئی 2023 میں مالی مسائل کے باعث غیر ملکی قومی ہیڈ کوچ مستعفی ہو گئے تھے۔ سو کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم تو ہے، سب چیزیں اتنی سموتھ ہیں نہیں، لیکن بہرحال پاکستان اسپورٹس بورڈ کہتا ہے کہ اس کرائسس کے اندر انہوں نے مکمل طور پہ فیسیلیٹیٹ کیا تھا ہاکی ٹیم کو، اور جو ان کی طرف سے غلط بیانی کی جا رہی ہے ان کا موقف سامنے رکھنا ہماری ذمہ داری تھی۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا، خیال رکھیے، خدا حافظ۔